قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. یقیناً اللہ تعالیٰ پر زمین و آسمان کی کوئی چیز پوشیدہ نہیں، وہ ماں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جس طرح کی بناتا ہے چاہتا ہے، جس طرح کی چاہتا ہے بناتا ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ غالب اور حکمت والا ہے. لہٰذا آج کے بعد کبھی اپنی صورت کو برا نہ کہیے. ناک موٹی اس لیے کہ امی کی موٹی تھی، رنگ کالا اس لیے کہ ابو کالے ہیں. تو یہ شکلوں کو ڈسکس کرنا اللہ کے اس آرٹ ورک پہ بات کرنا ہے. آج یہ بھی ایک فتنہ ہے امت کے اندر، اور اسی پہ مال لگنے لگ گیا. کاسمیٹک سے نام پہ، اور کہہ لیجئے کہ کئی قسم کی سرجریوں کے نام پہ لوگ اپنے فیچرز بھی بدلانے لگے. یاد رکھے کہ فتنہ بن جاتی ہے وہ خوبصورتی کہ جس پہ وقت بھی لگے، مال بھی لگے، پھر بھی آپ مطمئن نہیں ہیں. جنت میں عورتیں بہت خوبصورت ہوں گی، مرد بڑے ہینڈسم ہوں گے. فکر آخرت لگا لیجئے تو وہ وقت اور وہ مال جو صرف شکلوں کو بہتر کرنے میں اور اس کے نقص نکالنے میں لگتا ہے، اس کو اللہ کے راستے میں لگا لیجئے.